بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پاکستان ناظرین تساں دے پیو پروگرام اج دی شخصیت تے میں ہی وقت موجود ہاں گھوٹکی سندھ دے وچ اج ساڈے نال موجود مہمان شخصیت ہن سی مزاری خان ٹانوری صاحب جڑا کہ گھوٹکی ضلع دے وچ رہندن اج اساں ان نال گال مہاڑ کرے سوں کہ تساری ٹانوری برادری جڑی سندھ دے وچ کتنا ہے پنجاب وچ کتنا ہے اور سندھ دی جڑی ٹانوری برادری ہے کتھاں کتھاں آباد ہے تے ساڈے نال سردار جاٹھ علی ٹانوری صاحب بھی موجود ہیں اور بھول خان صاحب ساڈے نال موجود ہیں تے اساں نال گال مہاڑ کرے سوں ٹانوری برادری دے حوالے تو آو گال کریں گے السلام علیکم سائیں وعلیکم السلام سائیں کیا حال ہیں سائیں الحمدللہ رب العالمین خیر سے خوش ہو الحمدللہ سائیں ٹھیک بڑی مہربانی سی تساں سا کو ویلکم آکھے وے سا کو پروٹوکول دتے وے موسٹ ویلکم سارے گوٹھاون تے ماشاءاللہ سائیں خیر سے خوش ہو الحمدللہ اگر اپا ٹانوری برادری دے حوالے نال گال کروں سندھ دے وچ تے گھوٹکی دے وچ ٹانوری برادری کتھاں کتھاں آباد ہے تے کتنا ہے سائیں سائیں گھوٹکی دے وچ الائی ٹانوری آباد ڈسٹرکٹ گھوٹکی دے وچ ماشاءاللہ یہ ساڈا گاؤں ہے ان کے علاوہ رخ فارم دے وچ ٹانوری تقریباً 250 گھر موجود ہے ان کے علاوہ عادل پور چے اچھا ان کے پیچھے اپنا سرحد بیٹھن چے رئیس کریم بخش والے ٹھیک ہے ان کے پیچھے ڈیر کی اباؤڑو ہر تالکے دے وچ ہر کونے دے وچ جتھا جتھا ٹانوری برادری بیٹھی اپنی با حفاظت مڑسی اپنے کاروبار دے حوالے سان اساں والا بھی ٹانوری برادری کو پیغام رسوں کہ وہ اپنے اولاد کو تعلیم دیون سب کو بہتر جو کو وڈے وڈا ہتھیار قلم ہے انسان قلم دے ذریعے سب کو جیت سکدا ہے بالکل سو ٹانوری برادری دے وچ اگر تعلیم دے حوالے گال کروں سندھ دے وچ کیا ریشو ہے ٹانوری برادری دی تعلیم دے حوالے نال صحیح سندھ دے وچ بالکل جو کو ٹانوری ای سمجھ کے 20% ریشو ہے ایجوکیشن دے حوالے سان باقی الحمدللہ جڑے بھی بندے اپنے کاروبار ہلن ایویں کونے ان کے آوارہ گردی والے کہ جے کو جتھا جے کے بیٹھن اپنا کاروبار صنعت واپار ہر چیز انہاں دی اپنی اپنی ہے اچھا پنجاب میں جو ٹانوری برادری آباد ہے ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے سندھ سے میں ان کو کہے اپنا جڑے پنجاب وچ رہندے پن ٹانوری میں انہاں کو یہ پیغام رساں انہاں دے وچ الحمدللہ والا بھی تعلیم ہے ٹھیک ہے سائیں جی انشاءاللہ تعالی ول اساں ول بھی امید کریں کہ وہ تعلیم دے لحاظ نال اپنے اولاد کو سٹھی تعلیم دسن انشاءاللہ جتنا ہے ان کے زیادہ دیون تو بہتر ہے ٹھیک سردار جام لیاقت علی ٹانوری صاحب چیف آف ٹانوری برادری رحیم بیئر خان کو سندھ کے ٹانوری کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں تمام بہترین سائیں جام لیاقت صاحب نے لیکن اپنا ٹانوری برادری دے لئے تمام کوششیں کریں دے جتنے ان کے تھی سکدن باقی ہر بندہ تے اپنی اپنی سوچ ہے اثر نظریں تے تمام بہترین بندہ ہے ماشاء اللہ جام لیاقت علی ٹانوری کی قومی خدمات کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے یہ اساں ول بھی جام صاحب کو ریکویسٹ کرے سوں کہ جتنا ان دی اہلیت ہے کہ کوشش کرے کہ اپنے ٹانوری بندے جڑے انڈسٹریز نوکری دے حوالے سان یا جتنے ہو کے تھی سکدا ہے کہ کوشش کر کے بندے اپنے لوا دے تو بہتر ہے سندھ کی ٹانوری برادری کے حوالے سے بات کریں تو ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے کیا کہنا چاہیں گے ہم تو کہیں اپنا سندھ کے ٹانوری کے حوالے سے میں یہ کہتا ہوں کہ وہ تمام اپنے بچوں کو جو ہے نا تعلیم زیادہ تر دیں ہمارے کنڈیاروں میں جو ٹانوری برادری بیٹھی ہے وہ تمام ایجوکیٹڈ ہیں اس کے علاوہ ہنگورجا میں بیٹھے ہیں وہ بھی ایجوکیٹڈ ہیں شکارپور میں جو بیٹھے ہیں ان میں بھی جو 20% ایجوکیٹڈ ہیں باقی 80% جو ہے نا وہ اپنے کاروبار کے حوالے سے ہیں جی ٹانوری برادری دے حوالے نال قومی سطح دے حوالے نال تساں انہیں کو کیا پیغام دے سو قومی سطح دے حوالے نال کیا پیغام دے وانا چاہندے اساں انہوں کو کوشش کر پیغام دے دے پیو کوشش کرن کہ جتھا جتھا ٹانوری بیٹھن اپنی قومیت اتحاد نال سنجے کو نا بدھی کرن بہتر رہ سے بالکل جی ساڈے نال ہی ٹائم موجود ہیں سی سردار لیاقت علی ٹانوری صاحب اساں نال موجود ہیں اساں ہی ٹائم گھوٹکی دے موجود سے سردار صاحب کو پوچھ دوں کہ تو کو اتھا آتے کیویں لگے تو سا کتنی عرصے تو سندھ وچ آندے کھڑے ہوئے تے مزاری خان صاحب بھی ساڈے نال موجود ہیں بھولل صاحب بھی ساڈے نال موجود ہیں السلام علیکم سردار صاحب وعلیکم السلام سائیں سب تو پہلے تو جناب احمد محمود صاحب آپ دا تہ دل نال شکر گزار ہاں آپ بہاول پور تو پنجاب تو گھوٹکی سندھ تشریف گھنے ہوئے تے جناب دا تہ دل نال شکر گزار سے برادری دے حوالے نال سندھ دی قوم ٹانوری قوم دے بارے وچ میں اتناک ساں کہ سندھ دے ٹانوری عزت غیرت والے لوگ ہیں بھلے منس لوگ ہیں مہمان نواز لوگ ہیں قوم واسطے مر مٹن والے لوگ ہیں قوم دا تہ دل نال عزت کریں دن تے جتھا ہن اساں بیٹھے سے گھوٹکی دے وچ انٹرچینج نال ہی ٹانوری گھوٹ ہے جڑا بھی ٹانوری گزردے ای رستے تو بھورل خان صاحب تے مزاری خان صاحب کون یہ انہوں کی خدمت کریں دن
ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤਵਾਜ਼ਾ ਕਰਨ ਇੱਥਾਂ ਤਾਂ ਇਵੇਂ ਮਹਿਸੂਸ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋਵਾਂ ਸਾਈਂ ਜੀ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਲਿਆਕਤ ਅਲੀ ਤਾਂਵਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਬੁਰਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵਿਊ ਕਰ ਗਿੰਦੋ ਸੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਪਏ? ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਰ ਲਿਆਕਤ ਸਾਹਿਬ ਰਹੀਮ ਯਾਰ ਖਾਨ ਤੋਂ ਤਾਲੁਕ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਤਾਲੁਕ ਜਿਹੜਾ ਲਿਆਕਤਪੁਰ ਅਤੇ ਬਾਬਲਪੁਰ ਨਾਲ, ਤੋਂ ਅਸਾਂ ਸਗੋਂ ਕਿਵੇਂ ਵੈਲਕਮ ਆਖ ਸਕਦੇ? ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਈਂ ਤਮਾਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਹੀ ਹੈ, ਲਿਆਕਤ ਅਲੀ ਤਮਾਮ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਬਿਹਤਰੀਨ ਸਲੂਕ ਰੱਖਣ, ਸਾਡੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਗੇ ਵੀ ਇੰਨੇ ਰਾਸੇ ਪਿਆ। ਬਾਕੀ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ, ਸ਼ਾਹਿਦ ਹੁਸੈਨ ਖਾਨ, ਉਹ ਵੀ ਅਸਾਂ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਜਾਮ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਪਹੁੰਚ ਵੇਂਦਨ, ਜਾਂ ਅਸਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਪਹੁੰਚ ਵੇਂਦੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋਸੂ ਜਾਮ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਕੱਠਾ ਨਾਰਾ ਲਾਉਂਛਾ ਟਾਂਵਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਦਾ, ਟਾਂਵਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।